نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة الانشقاق إذا السماء انشقت جب آسمان سين ميم واو آسمان انشقت شین قوف قوف شق ہو جانے کا مطلب ہے پھٹ جانا پھٹ جائے گا انشقاقن پھٹ جانا انشقاقن پھٹ جانا منتشر ہو جانا ماضی ہے واحد غائب مؤنث کیونکہ آسمان سماوی چیزوں کے حوالے سے مؤنث ہے وَأَذِنَتْ اور اجازت مانگے گا حکم سنے گا حمزہ ذال نون ازنا ازنا یعزنو ازنن ازنا یعزنو ازنن ماضی واحد غائب مؤنث حکم سن لے گا حکم مان لے گا لربها واسطے اس کے رب کے وحقت اور اس پر حق ہے اس پر لازم ہے ہا قاف قاف حقا یحقو حق ماضی مجھول واحد غائب مؤنث اور اس پر حق ہے جب آسمان پھٹ جائے گا اور وہ اجازت سن لے گا یا وہ حکم مان لے گا واسطے اس کے رب کے اور اس کا حق ہے وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ اور جب زمین زمین بھی کیا ہے مؤنث ہے مدت پھیلائی جائے گی دراز کی جائے گی میم دال دال مدا یا مدو مدن مدا یا مدو مدن وہ کھینچی جائے گی لمبی کی جائے گی دراز کی جائے گی ہموار کر دی جائے گی ماضی مجھول ہے واحد غائب مؤنث وَأَلْقَتْ اور وہ ڈال دے گی وہ نکال دے گی لام قوف یا القاؤن ڈالنا گرانا پھینکنا نکالنا ماضی واحد غائب مؤنث اور وہ ڈال دے گی ویسے بھی آپ کو ہوتا ہے تا ساکن کس کے لیے آتا ہے مؤنث فعالت کے وزن پر اور وہ ڈال دے گی گرا دے گی پھینک دے گی کون زمین ما فیہا جو بیچ اس کے وتخلت اور وہ خالی ہو جائے گی تخلی کہتے ہیں خالی ہو جانا وہ خالی ہو جائے گی ماضی واحد غائب مؤنث ہے بھی وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ اور وہ حکم سن لے گی وہ حکم مان لے گی واسطے اس کے رب کے اور اس پر لائق ہے اس پر حق ہے یا ایہا الانسان اے انسان یا ایہا کیا ہے مذکر کے لیے حروف ندا ہے اے انسان انکا بے شک تو کاف زبر کا کی ضمیر انسان مذکر کی طرف جا رہی ہے قادخن کوشش کرنے والا ہے چلنے والا ہے کاف دال ہا قدہن کہتے ہیں کوشش کرنا محنت کرنا سعی کرنا ایفرٹ کرنا اسم فاعل واحد مذکر قادہن بے شک تو کوشش کرنے والا ہے سعی کرنے والا ہے محنت کرنے والا ہے چلنے والا ہے الی ربکا طرف تیرے رب کے قدحن فملاقیہ محنت کرنا سعی کرنا کوشش کرنا فمولا کی بس ملنے والا ہے اس سے ملاقات کرنے والا ہے ملنے والا ہے اس سے لام قافیا ملاقاتن ملنا ملاقات کرنا باہم جڑنا فاما بس وہ جو من اوتیا حمزہ تایا اوتیا ودیا گیا
اوتیا وہ دیا گیا مجھول ہے مزارع ماضی مجھول ہے پس وہ جو وہ دیا گیا کتاب ہو کتاب اس کی اعمال نامہ اس کا بیمینی ہی سا دائیں ہاتھ میں اس کے یمین یا میم نون دانی جانب فسوفا پس ان قریب یحاسب حسابا یسیرا یحاسب حسب یحاسب حساب محاسبت مضارع مجھول واحد غائب مذکر پس ان قریب وہ حساب لیا جائے گا ایک حساب یسیرا آسان حساب یسیرا کیا ہے مرکب توصیفی ہے موصوف کیا ہے حساب ہے اس کی صفت کیسی ہے یسیرا یسیرا یا سین را یسر کہتے ہیں آسانی کو وَيَنْقَلِبُ اور وہ پلٹے گا قَوْفْ لَامْبَا يَنْقَلِبُ قَلَبَا يَنْقَلِبُ وہ پلٹے گا مزارے ہے واحد غائب مذکر اور وہ پلٹے گا الٰ اہلہ مسرورا وہ پلٹے گا طرف اس کے گھر والوں کے خوش خوش اتراتا ہوا سرور کی حالت میں سین را را اسم مفعول ہے وَأَمَّا اور وہ جو مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظُهْرِهِ جو وہ دیا گیا کتاب اس کی اعمال نامہ اس کا ورا پیچھے پیچھے ظہری ہی پیٹ پہ اس کے ظہرا کہتے ہیں پیٹ کو فسوف پسن قریب یدعو وہ پکارے گا دعا یدعو دعوتن دعا یدعو دعوتن کیا ہے مضارع واحد غائب مذکر وہ پکارے گا سبورا موت کو ہلاکت کو تباہی کو یعنی جس کا اعمال نامہ اس کو الٹے ہاتھ میں پیچھے دے دیا گیا پسند قریب وہ پکارے گا موت کو ہلاکت کو تباہی کو ویسلا سعیرا اور وہ داخل ہوگا وہ داخل ہوگا سعیرہ بھڑکتی ہوئی آگ میں دہکتی ہوئی تیز دوزخ کی آگ میں اللہم اجرنا من النار انہو کانا بے شک وہ تھا فی اہلہ مسرورا بیچ گھر والوں میں اس کے خوش خوشحال مست سرور پانے والا انہو بے شک وہ ظننا وہ گمان کرتا تھا وہ خیال کرتا تھا اللہ یخورا یہ کہ ہرگز نہیں یخورا وہ واپس آئے گا وہ پلٹے گا وہ لوٹے گا ہا حمزہ را ہارا یخورو ہارا یخورو حورن پلٹنا لوٹنا واپس آنا مضارع منفی ہے لن کے ساتھ واحد غائب مذکر ہرگز نہیں وہ پلٹے گا وہ لوٹے گا وہ پھرے گا بلا ہاں ہاں کیوں نہیں انہ ربہو بے شک رب اس کا کانا بہی بصیرہ وہ ہے ساتھ اس کے بصیرہ فعیلہ کے وزن پر دیکھنے والا فلا اقسم بالشفق پس نہیں میں قسم کھاتا ہوں پس نہیں میں قسم کھاتا ہوں بالشفق سات شام کی سرخی کی وہ سرخی جو آسمان پر شام کے وقت افق پر پھیل جاتی ہے پس نہیں میں قسم کھاتا ہوں شام کی سرخی واللیلی اور رات وما وسقا اور جو وہ اکٹھا کرتی ہے جو وہ جمع کرتی ہے واو سین قاف وسقا یسکو وسقن وسقا یسکو وسقن جمع کرنا اکٹھا کرنا گیدر کلیکٹ ماضی واحد غائب مذکر والقمرا اور چاند عزت عزت سقا اور چاند
جب وہ پورا ہو جائے, جب وہ کامل ہو جائے, جب وہ مکمل ہو جائے, پورا ہو جائے, کامل ہو جائے, اتساقن سے ہے پورا ہونا مکمل ہونا, روٹ ورڈ اس کا بھی واو سین کافی ہے. اور چاند جب وہ کامل ہو جائے پورا ہو جائے, بریکٹ میں لکھیں جب وہ چاندویں کا چاند ہو جائے, البتہ ضرور تم چڑھو گے. را کاف با, را کاف با, راکبا یرکبو رکوبن, راکبا یرکبو رکوبن, مزارے ہے نون, نون مشدد کے ساتھ, یہ تاکید ہے جمع حاضر مذکر کے لیے. البتہ ضرور تم چڑھو گے طابقن ایک درجے سے, عن طابقن درجے پر, طا با قاف طبقہ اردو کا بھی لفظ ہے, ایک درجہ ایک لیول ایک سٹینڈرڈ. البتہ ضرور تم چڑھو گے ایک درجے سے درجے تک, فما لہم لا یؤمنون پس کیا ہے واسطے ان کے نہیں وہ ایمان لاتے, بس کیا ہے واسطے ان کے نہیں وہ ایمان لاتے. وَإِذَا اور جب قُرِيَا پڑھا جاتا ہے, قَاف رَا حَمْزَا قَرَعَا يَقْرَعُ قِرَاعَةٌ, قَرَعَا يَقْرَعُ قِرَاعَةً ماضی مجھول واحد غائب مذکر. اور جب پڑھی جاتی ہیں, عَلَيْهِمْ اوپر ان کے, الْقُرْآنُ جب پڑھا جاتا ہے اوپر ان کے قرآن, قرآن کا روٹ ورڈ بھی کاف را حمزہ ہی سے ہے, لا یسجدون نہیں وہ سجدہ کرتے, لا یسجدون نہیں وہ سجدہ کرتے, سین جیم دال سجدہ یسجدو, بل الذین کفروا بلکہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, یکذبون وہ جھٹلاتے ہیں, وہ تکذیب کرتے ہیں, وہ انکار کرتے ہیں. واللہ اعلم اور اللہ وہ زیادہ جانتا ہے, بما یعونا ساتھ جو وہ چھپاتے ہیں. واو عین یا کسی چیز کو محفوظ کرنا, اور وائی کس کو کہتے ہیں, وہ برتن جس کا کھلا سمو ہوتا ہے جس میں کسی چیز کو ڈالتے ہیں اس کو ڈھانپتے ہیں اور چیز کو محفوظ کر دیتے ہیں. او آ یوری, او آ یوری یعون کسی چیز کو محفوظ کرنا چھپانا کور کرنا, مضارع جمع غائب مذکر ہے. اور اللہ زیادہ جانتا ہے ساتھ جو وہ چھپاتے ہیں محفوظ کرتے ہیں. فبشرہم پس خوشخبری دے دو ان کو, بشر فعل امر ہے, پس خوشخبری دے دو ان کو, بی عذاب علیم, عذاب علیم کیا ہے, مرکب توصیفی, عذاب موصوف علیم اس کی صفت. اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا مگر یا سوائے وہ لوگ جو ایمان لائے, وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اور انہوں نے عمل کیے نیک, لَهُمْ وَاسْتِ ان کے, اَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُون ایک اجر ہے ایک بدلہ ہے, غَيْرُ مَمْنُون نہ ختم ہونے والا, بے انتہا جس کا احسان نہ جتایا جائے, احسان نہ جتایا جانے والا نہ ختم ہونے والا, لا متناہی بے انتہا. صدق اللہ العظیم.